أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين لا سيما ولا بقية الله في الأرضين أما بعد فقد قال مولانا وإمامنا علي بن محمد الهادي النقي عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم من رضي عن نفسه كثر الساخطون عليه حضرات اگرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آیات ماہ رجب اور ماہ رجب کی تمام تر مناسبتوں کی مبارکباد اور اسی کے ہمراہ دسویں امام امام علی نقی علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ سے متعلق چند باتوں کا عرض کرنا آپ کی خدمت میں مقصود ہے۔ امام علی نقی علیہ الصلاۃ والسلام کا مختصر تعارف یہ ہے کہ اللہ نے آپ کا نام اپنے ولی خاص امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے نام پر رکھا، اور ساری فضیلتوں میں یہ ایک بارز فضیلت ہے امام کی کہ آپ کا نام مولا امیر المؤمنین کے اسم گرامی کے اوپر رکھا گیا ہے۔ آپ کی کنیت ابو الحسن الثالث ہے اور آپ کے القاب میں نقی ہے، ہادی ہے، ناصح اور امین وغیرہ۔ آپ کے والد محترم امام محمد تقی جواد علیہ السلام ہے، والد محترمہ جناب سمان مغربیہ ہیں۔ آپ کی ولادت باسعادت 5 رجب المرجب سن 214 ہجری سریہ مدینہ منورہ کے نزدیک ایک مقام پر ہے۔ آغاز امامت 29 ذی القعدہ سے ہے اور آپ کی تاریخ شہادت 3 رجب المرجب سن 254 ہجری سامرہ۔ آپ کے قاتل کا نام معتز بن متوکل ہے۔ آپ کی عمر مبارک 39 سال 11 ماہ 28 روز ہے اور آپ کو بحکم خدا سامرہ یعنی ملک عراق میں دفن کیا گیا۔ آپ کے القاب میں ایک لقب عسکری بھی ہے جس کو عام طور سے شہرت نہیں ملی ہے، بلکہ اس لقب کی شہرت آپ کے فرزند ارجمند امام حسن عسکری یعنی ہمارے 11ویں امام کو ملی ہے۔ اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے کوئی کسی بستی میں رہتا ہو اور اس بستی سے نسبت ہو جائے اس انسان کی، تو اس کے نام کو اسی بستی سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جونپور کا رہنے والا جونپوری کہلاتا ہے، اعظم گڑھ کا رہنے والا اعظمی کہلاتا ہے، یا دوسرے کسی مقام کا رہنے والا انسان ہو یا کسی ملک کا دوسری جگہوں پر رہنے والا آدمی ہو تو اسے ہندوستان والوں کو ہندی کہا جاتا ہے، ایران والوں کو ایرانی اور عراق والوں کو عراقی۔ اسی طریقے سے آپ جس محلے میں قیام پذیر تھے، تشریف فرما تھے، اس محلے کو عسکر کہا جاتا تھا، جس کی بنا پر آپ کو بھی عسکری کہا جاتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اس لقب کو زیادہ شہرت آپ کے لیے نہیں ملی ہے، اور چونکہ آپ کے فرزند ارجمند بھی وہیں رہے ہیں لہذا، اور مدفن بھی دونوں کا ایک جگہ رہا، لہذا اس کو عسکرین کہا جاتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے کہ جیسے کاظمین کو کاظمین کہا جاتا ہے امام موسیٰ کاظم اور امام جواد کی وجہ سے۔ آپ کا نسب جو ہے وہ انتہائی شریف اور پاکیزہ نسب ہے جو سرکار دو عالم سے ملتا ہے، اور سرکار دو عالم سے ہوتا ہوا جناب اسماعیل اور ابراہیم تک جاتا ہے۔ آپ کی والد گرامی جناب سمانہ مغربیہ تھیں، جن کا تعلق ظاہراً دائرہ عرب سے باہر تھا، اور چونکہ ایمان و کمال میں ام الفضل جیسی بہت ساری مسلمان خواتین سے زیادہ ان کا ایمان مستحکم تھا، جس کی بنا پر اللہ نے جناب امام محمد تقی کو جناب سمان مغربیہ کے ذریعے سے آپ کو اس دنیا میں بھیجا۔ جناب سمانہ کا ذکر بھی ذکر ام الفضل کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ہیں تو ان کی ماں کی حیثیت سے، چونکہ ام فضل وہ ہیں کہ جن کو جناب امام محمد تقی نے
اپنی زوجیت میں لیا ہے، وہ بادشاہ کی بیٹی ہیں، سرکاری بیٹی ہیں، لیکن جو آپ کی اپنی والد گرامی ہے جناب سمانۂ مغربیہ، یوں تو دونوں ماں ہیں لیکن جناب سمانۂ مغربیہ کا تعلق گرچہ دائر عرب سے باہر تھا، مغرب کی تھیں وہ، لیکن اللہ نے آپ کو شرف بخشا کہ آپ کے بطن مبارک سے جناب امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام اس زمین پر تشریف لائے۔ دونوں کا مقابلہ اور دونوں کا تذکرہ ایک ساتھ نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ وہ عیش و طرب میں رہنے والی تھیں اور یہ ہمیشہ صاحب ایمان رہیں، ان کا کوئی ایمان و اسلام سے تعلق نہیں تھا، گرچہ نام ام الفضل تھا لیکن فضیلتوں سے ان کا کوئی رابطہ نہیں تھا، اس لیے کہ وہ سرکاری بیٹی تھیں اور اللہ نے بھی یہ مناسب نہیں سمجھا کہ کسی سرکاری بیٹی کا جو ہے وہ ہاتھ کسی امام کی امامت کو آگے بڑھانے میں رہے۔ آپ کی والد گرامی کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ کی والد گرامی کو یعنی سمانۂ مغربیہ کو صائمۃ الدہر کہا جاتا ہے، یعنی وہ کہ جو پورے سال روزہ رہتی تھیں، اور یوں بھی روزہ رکھنے کے لیے بہت ساری تاکید کی گئی ہے، بالخصوص مستحبات کے لیے اور مستحبات کے نقطۂ نگاہ سے کہ مستحب روزے بھی رکھے جائیں۔ اسی لیے روایتوں میں کہ اگر کوئی آدمی 3 روزے رکھتا ہے مہینے میں تو اللہ 1 روزے کے برابر جو ہے وہ 10 روزے کا ثواب دے گا، اور اس طریقے سے بندہ 3 روزہ رکھ کر کے پورے 30 روزے کا ثواب لے سکتا ہے اور اس کے نام اعمال میں ثواب بڑھ سکتا ہے۔ چنانچہ آپ کی والد گرامی کو صائمۃ الدہر کہا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ سب سے زیادہ روزہ رکھتی تھیں۔ آپ کا بچپن انتہائی کراماتی بچپن ہے، یہ ہمارے ہاں اپنی اولاد اور اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے کہ کسی بھی امام کا بچپن رہا ہو ہمارے بچوں کے بچپن سے بالکل جداگانہ ہوتا ہے، اور یہ بچپن میں ہی صاحب کرامات اور صاحب اعجاز ہوتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ جب تک ان کی زندگی میں ان کے پدر بزرگوار ہوں تو انہیں موقع نہیں ہوتا ہے، یا اگر موقع ہوتا ہے تو یہ اپنے اظہار کمال و کرامات سے پیچھے نہیں رہتے۔ البتہ یہ بھی ہے کہ آپ کے بچپن میں مصیبتوں کا سلسلہ جو ہے وہ کیا ہے، بہت جلدی شروع ہو گیا تھا۔ جب آپ چند برس کے ہی تھے تو آپ کو آپ کے والد گرامی سے تنہا کر دیا گیا تھا اور حاکم نے انہیں اپنے پاس طلب کر لیا تھا اور آپ تنہا رہ گئے تھے۔ جناب امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت پر انفرادیت کا جو ایک رنگ ہے وہ قابل غور ہے کہ آپ منفرد رہے ہیں، اور آپ کی مصیبتیں بھی انفرادی ہیں، آپ کے کمالات بھی انفرادی ہیں اور آپ کی مصیبتیں بھی انفرادی ہیں، یعنی جتنی مصیبتیں جناب رسول خدا یا جناب امیر المومنین سے لے کر کے امام جواد تک ہیں ان میں جو ہے وہ کیا ہے، آپ کی مصیبتیں سب سے منفرد ہیں کہ آپ نے بچپن سے ہی مصیبتوں کا سامنا کرنا شروع کر دیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ بچپن میں اگر کوئی بچہ مصیبتوں کا شکار ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں مشکلات کا وجود بہرحال آتا ہے، لیکن ان سب مشکلات کے باوجود امام کے بچپن میں بھی ان کے ذہن پر کسی طریقے کا کوئی اثر نہ ہوا، اور آپ نے جو حکم الہی سے مرضی پروردگار سے آپ کو جو پیغامات دینے تھے بچپن سے ہی وہ آپ نے سارے پیغامات الہی کو لوگوں تک بخوبی پہنچایا بھی۔ آپ کے علمی کمالات میں متعدد کمالات ہیں، جیسے جنیدی نے آپ کو جو ہے وہ کیا ہے تعلیم دینا چاہیے، لیکن بعد میں اسے یہ احساس ہو گیا کہ جو ہے وہ ہم انہیں تعلیم نہیں دے سکتے، بلکہ وہ خود جو ہے وہ کہنے لگا کہ ہم جو ہے وہ کیا ان کو تعلیم دیں گے بلکہ یہ ہم کو سکھاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا بھی ہے علمی اعتبار سے اپنے کمالات کے لحاظ سے کہ آصف ابن برقیہ کے جو جناب سلیمان کے دربار میں خاص الخاص تھے ان کے، انہوں نے تخت بلقیس کو چشم زدن میں اس لیے اٹھا لیا تھا ملک سبا سے اور ان کی خدمت میں پیش کر دیا تھا کہ اللہ نے اسم اعظم میں سے ان کو ایک اسم کا علم دیا تھا، جبکہ آپ نے فرمایا کہ اللہ نے ان میں سے جو ہے وہ 73 علوم میں سے آپ نے فرمایا کہ
اکثریت یعنی 72 کو جو ہے وہ ہم سے منسوب رکھا ہے اور مخصوص رکھا ہے. تو ظاہر بات علمی اعتبار سے بھی علمی کمال بھی امام علی نقل علیہ السلام کا کہیں زیادہ بلند و بالا ہے. یہ بچپن کے بہت سارے واقعات ہیں اس کے علاوہ. اور امام نے جاہل اور عالم کی مثالیں بھی جو ہے وہ اس طرح سے دی ہیں کہ جب جہل ہوتا ہے انسان کے اندر تو وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر انکساری نہیں رہتی ہے, لیکن اگر علم ہوتا ہے تو انکساری ہوتی ہے. اس طریقے کے بہت سارے واقعات اور آپ کے بیانات موجود ہیں. دوسری سب سے اہم بات اب یہ کہ بچپن کے بعد وہ دور کے جو 12 سال کے بعد ہوتا ہے اس میں بھی امام کے کمالات لوگوں کے سامنے ہیں. جب آپ 13 برس کے تھے تو ایسی صورت میں ترکی کی فوج کا گزر ہوا آپ کے علاقے سے, تو آپ نے جو ہے وہ ایک سپاہی سے اس کی ترکی زبان میں گفتگو شروع کی اور اس کو اس نام سے بلایا کہ جس نام کو صرف وہ جانتا تھا یا اس کا باپ جانتا تھا. اس نے کہا کہ یہ نام تو صرف میں جانتا ہوں جس نام سے آپ نے بلایا ہے اور میرا باپ جانتا ہے. لہذا اس نے امام کے اس کمال کو دیکھ کر کے 13 برس کی عمر میں اس نے امام کے جو ہے وہ ہاتھوں پر بیعت کی اور امام کو کہا کہ آپ ہی ہمارے والی اور آقا اور رہبر ہیں. اس کے علاوہ ایک ہندی نے جو ہے وہ آپ سے ہندی زبان میں گفتگو کرنا شروع کر دی اور جو ہے وہ دوسرے لوگوں نے جو شکوہ کیا اس بات کا کہ مولا آپ جس زبان میں بول رہے ہیں وہ ہمیں نہیں آتی ہے. تو امام نے کنکری جو ہے وہ اٹھا کر کے اس میں اپنا لعاب دہن لگایا اور کہا کہ اس کو اپنے منہ میں رکھو. تو کہتے ہیں کہ جو ہے وہ ہم نے جیسی اس لعاب دہن ستر کنکری کو اپنی زبان میں رکھا تو ہم بھی 70 زبان کے ماہر ہو گئے جنہوں نے اس بات پر مولا سے شکوہ کیا تھا. خلاصہ یہ کہ آپ علم و کمالات کا مرکز و محور ہیں اور بچپن سے لے کر کے نوجوانی اور جوانی تک ہم نے امام کی جس حدیث کو آپ کے سامنے عرض کیا ہے وہ حدیث یہ ہے کہ وہ لوگ کی جو اپنے آپ سے سب سے جلدی راضی ہو جاتے ہیں, اپنے آپ سے سب سے زیادہ خوش ہو جاتے ہیں, ایسے لوگ وہ ہیں کہ جن سے دوسرے لوگ کیا ہے نفرت کرنے لگتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے لیے سب سے خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ سے بہت جلدی راضی ہو جاتا ہے, دوسروں سے بہت جلدی ناراض ہوتا ہے, جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے کہ انسان کو سب سے پہلے دوسروں سے راضی ہونا چاہیے, بالخصوص سب سے بہتر پہلے اپنے خدا سے راضی ہونا چاہیے, پھر دوسروں سے اور آخر میں اپنے آپ سے راضی ہو. وہ انسان کے جو اپنی ذات سے جلدی راضی ہو جاتا ہے دوسرے لوگ اس کے کیا ہے دشمن ہو جاتے ہیں, دوسرے لوگ اسے ناراض ہو جاتے ہیں. یوں تو امام کی بہت ساری حدیثیں ہیں لیکن وقت طولانی نہ ہو اس لیے آپ کی خدمت میں یہ ایک حدیث کہ ہم خود سے راضی ہونے سے پہلے دوسروں سے راضی ہونا سیکھیں اور دوسروں سے راضی ہونے سے پہلے اپنے خدا سے راضی ہوں, اس لیے کہ وہ بھی ہمارے تئیں سریع الرضا ہے, وہ سب سے پہلے ہم سے راضی ہوتا ہے. شاید امام کی اس حدیث کا مطلب یہی ہے کہ اگر واقعی رضایت کا مظاہرہ کرنا ہے تو اپنے کردگار کے لیے کرو, اپنے خدا کے لیے کرو کہ وہ کہ جو تمہاری تمام تر معصیتوں کے باوجود تم پر اپنی نعمتوں کے سلسلے کو بند نہیں کرتا ہے. بس آخر میں یہ گفتگو کہ یہ ماہ رجب وہ ماہ ہے کہ جہاں سے بندگی کا ایک نیا رخ اور ایک نئی فصل ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان تقرب بارگاہ الہی حاصل کر سکتا ہے. ہم اور آپ ماہ رجب المرجب میں اللہ کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ ان اعمال کی طرف توجہ دیں اور انہیں انجام دیں جن اعمال کو تحفۃ العوام یا متعدد معتبر کتابوں میں بالخصوص مفاتح الجنان میں اعمال ماہ رجب کے تذکرے موجود ہیں, مخصوص دعائیں ہیں, مخصوص زیارتیں ہیں, مخصوص اعمال و اذکار ہیں کہ جنہیں آپ ضرور اپنی زندگی میں شامل کریں, اور بالخصوص وہ دعا کہ جو ماہ رجب کے نام سے مشہور ہے اور جسے پڑھنے کے بعد ٹڈی کو جو ہے وہ کیا ہے اپنی انگلیوں میں لے کر کے اور وہ 3 دفعہ دعا پڑھنی ہوتی ہے. یہ ساری دعائیں آپ ضرور اپنی زندگی میں شامل کریے, اپنے اعمال میں شامل کریے, چونکہ یہ آنے والا جو مہینہ ہے یا جس مہینے میں ہم داخل ہو چکے ہیں ماہ رجب المرجب, اور اس کے بعد جو ماہ شعبان ہے اور اس کے بعد ماہ رمضان المبارک ہے, یہ تینوں مہینے انسانی بندگی کو صحیح معنوں میں کمال اور عروج عطا کرنے کے لیے ہیں. اور یوں بھی یہ مہینہ وہ ہے کہ جہاں انسان کے اعمال کی اور اس کی بندگی کے جو ہے وہ دانے کو گویا زمین میں ڈالا جاتا ہے اور وہ ایک دن چھوٹا پودا اور نہال ہوتا ہے, اور پھر ماہ رجب گزرتے گزرتے یہ بندگی کا درخت
جو ہے وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے ماہ شعبان میں, اور یہ درخت پھلدار ہوتا ہے ماہ رمضان میں, کہ جہاں بندوں کو ان تین مہینوں کی مشقتوں, ریاضتوں, عبادتوں اور اذکار و نماز و تلاوتوں کے بعد اللہ بصورت عید الفطر اپنی بارگاہ سے انعامات سے نوازتا ہے اور اپنے بندوں کے اوپر اسی ماہ رجب کی رحمتوں کو اور ماہ شعبان کی رحمتوں کو ماہ رمضان میں بھی مسلسل کرتا ہے, اور نگاہ پروردگار میں بندہ اگر اس لائق ہے تو انہی رحمتوں کے سلسلے کو اللہ مسلسل کرتا ہے پورے سال کے لیے. اگر ہم اور آپ ماہ مبارکہ رمضان کی تمام تر فضائل یا تمام تر فضیلتوں سے اپنے آپ کو بہرہ مند کرنا چاہتے ہیں تو آمادہ ہو جائیں ماہ رجب کے اعمال کو انجام دے کر کے, ماہ شعبان کے اعمال کو انجام دے کر کے. ماہ رجب میں بہت ساری مناسبتیں ہیں, پہلی ماہ رجب سے لے کر کے 28 ماہ رجب تک متعدد مناسبتیں, یہی دو مہینے ماہ رجب و شعبان کے کہ جن میں سب سے زیادہ اسلامی اعتبار سے مناسبتیں پائی جاتی ہیں, اچھی تاریخیں ہیں, اور بہت ساری اس میں ولادتوں اور خوشیوں اور مسرتوں کی تاریخیں ہیں جن میں جشن اور محافل کا انعقاد کیا جائے, نظر و نیاز کا انعقاد کیا جائے, مولا سے عقیدت کے توسل اور ان سے ملاقات کے راستے تلاش کیا جائے, ان کی زیارتیں کی جائیں, ان کے لیے جو ان کی طرف سے دعائیں وارد ہوئی ہیں انہیں تلاوت کی جائے, انہیں کیا جائے, اور اس کے بعد ماہ شعبان میں جن میں بھی بہت ساری مناسبتیں ان پر بھی انسان کیا ہے عمل کرنے کی توفیق پیدا کرے. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ معبود ہم سب کو ماہ رجب المرجب میں, ماہ شعبان المعظم میں اور ماہ مبارک رمضان میں اپنی بارگاہ میں اطاعت اور عبادت و ریاضت کی توفیق کرامت فرمائے, اور ہمارے اعمال کو شرف قبولیت عنایت فرمائے, اور بالخصوص ہمارے اعمال سے راضی بھی ہو, اور بالاخص ہمارے زمانے کے امام کے قلب نازنین کو ہمارے اعمال سے مسرت نصیب ہو. اور ہماری دیرینہ اور قلبی دعا ہے کہ اللہ ہمارے زمانے کے امام, ہمارے صاحب ولی نعمت, ہمارے مولا اور آقا, ہمارے سید و سردار, ہمارے نگہبان و نگہدار امام عصر کے ظہور میں تعجیل فرمائے, اور ہم سب کو ان کے مخلص آوان و انصار میں شمار فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.